अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। अगर कोई और मुल्क होता जहां पर इस नौइयत की मौसमी तूफान आया हुआ होता, बारिशें हो रही होती, सैलाब आए होते, तो शायद 24 घंटे टीवी चैनल्स और अखबारात पे और रेडियो पर सिर्फ यही खबरें चल रही होती। बहुत बड़ी तबाही है खैबर पख्तूनख्वा में, शुमाली इलाकाजात में, सवात वगैरह में जो बारिशें हुई हैं, जो तूफ़ान आए हैं, जो सैलाब आए हैं, जो पहाड़ी तोदे गिरे हैं, उनकी वजह से हलाकतों में मुसलसल इजाफा होता चला जा रहा है। उन तमाम लोगों के लिए दुआ करनी चाहिए और हम दुआगो हैं उन तमाम लोगों के लिए जो इसमें मुतासिर हुए हैं, वो ख़ानदान जो इसमें मुतासिर हुए हैं, जिनकी अमलाक गई हैं, जिनकी जानें गई हैं। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस भरपूर कार्रवाइयाँ कर रही हैं ऐसी जगहों पर जहाँ पर लोग इन बारिशों में और सैलाब में और तबाहियों में घिरे हुए, उनकी मदद हो रही है। हुकूमतें कोशिश कर रही हैं और इस वक्त पूरी कौम को यकज़बान होकर इन मुतासिरीन का साथ देना चाहिए। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा मसला है। ये मसला सिर्फ इंसानी नौइयत का नहीं, ये इंतज़ामी नौइयत का भी मसला है और इस पर मैं मुसलसल बात करता हूँ कि हमारे यहाँ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर तवज्जो नहीं दी जाती, इंसानी जो ज़िंदगियाँ हैं उनको बेहतर बनाने पर तवज्जो नहीं दी जाती, हमारी तवज्जो दीगर मामलात पर रहती है। दूसरी तरफ हुकूमत और अपोजिशन के जो मामलात हैं वो मुसलसल दिन ब दिन ख़राब होते ही चले जा रहे हैं, उनमें कोई बेहतरी नज़र नहीं आ रही। हालांकि मईशत का, मुल्क में इंसानी हुकूक का मामला हो, मुल्क में चाहे वो जमहूरियत का मामला हो, मुल्क में निज़ाम इंसाफ का मामला हो, ये सब कुछ जुड़ा हुआ है इस बात से कि मुल्क में यकजहती होनी चाहिए, मगर यकजहती नहीं है। केसेस हैं और केसेस बिल्कुल ठीक 9 मई के जो वाक़यात थे उन पर जिन लोगों ने भी हमारी आर्मी की इंस्टॉलेशंस पर हमले किए उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। इसमें दूसरी तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। बहरहाल इंसाफ का फैसला अदालतों ने करना है। यह अमल जितना शफाफ होगा पाकिस्तान के लिए उतना ही बेहतर होगा। अहम खबर आज की यह है कि 9 मई के जो केसेस हैं उनमें पंजाब असम्बली के में अपोजिशन लीडर समेत यानी अहमद बुच्चर समेत 10 लोग जो हैं उनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं। 10 साल तक की कैद की सज़ाएँ सुना दी गई हैं और ये जो अफराद हैं ये वो लोग हैं जो मुख्तलिफ वीडियोज़ में 70 अफराद हैं जिनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं। इसमें अहमद बुच्चर भी शामिल हैं। 10 साल तक कैद की सज़ाएँ सुनाई गई हैं, 70 अफराद को सज़ाएँ सुनाई गई हैं, बहुत बड़ा नंबर है। और अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली में वो भी इसमें उनको भी सज़ा सुनाई गई है। तो ये एक बड़ी अहम खबर है, एक बड़ी अहम पेशरफ्त है। इसमें खुद पीटीआई के लिए भी एक अच्छी बात यह है कि वो जो शिकवा करते थे कि उनके केसेस नहीं चल रहे, तो उनके केसेस अब हमें चलते हुए नजर आ रहे हैं। एक मरहला पूरा हो गया। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने ये सज़ाएँ सुनाई हैं और अब लाहौर में ये क्योंकि जेल ये सरगोदा की अदालत थी, सरगोदा की अदालत में ये सज़ाएँ सुनाई गई हैं। माफ़ कीजिएगा, सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने ये सज़ाएँ सुनाई हैं। 70 अफराद को ये सज़ाएँ सुनाई गई हैं और ये जो सज़ाएँ हैं इनके बाद तहरीक इंसाफ के लिए ये आसान हो गया है कि एक मरहला पूरा हो गया इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के बाद। अब जो मुताल्लिका फोरम्स हैं, हाई कोर्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट है, वहाँ तक का जो अपीलों का मामला है वो अपीलों का मामला चलेगा। लेकिन हुकूमत का मुसलसल ये इसरार है कि पीटीआई की लीडरशिप के उकसाने पर ये सब कुछ किया गया, तो जिन्होंने उकसाया उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। इस मामले को ख़ासतौर पर नून लीग और उसकी इत्तेहादी जमातें जो हैं वो ये कहती हैं कि ये जो तहरीक इंसाफ की क़यादत है उसको सज़ा मिलनी चाहिए, उसको कटहरे में लाना चाहिए। और ये उसने मुल्क के ख़िलाफ़ एक साजिश रची थी, एक ऐसी साजिश जो दुश्मन मुल्कों की ईमा पर, उनका मानना ये होता है कि दुश्मन मुल्क जो करना चाहते थे वो उन्होंने कर दिया। तो क्या इन सज़ाओं के बाद ये राह हमवार हो रही है कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, जो लीडरशिप है, वो भी अब कटहरे में आएगी और उसके खिलाफ भी ये केसेस तेज़ी से आगे बढ़ेंगे? इसमें बड़े उतार चढ़ाव है। शाह महमूद कुरैशी साहब की समाअत का अहवाल हमारे सामने मौजूद है कि उनकी समाअत के दौरान जो अहम गवाह था वो गवाही देने से, उसने हलफ उठाने से उस वक्त इनकार कर दिया और हलफ नहीं उठाया, और वो शख्स जो है वो अदालत को बताए बगैर उम्रे पर चला गया, सरकारी एहलकार, और उससे जब कहा गया कि आप हलफ उठाएं तो उसने हलफ नहीं उठाया। तो कई इफ एंड बट्स मौजूद हैं कि ये एक साजिश है, ये एक अवामी रद्द अमल था। बहरहाल जो कुछ भी था, हमारी
انسٹالیشنز کو, ہماری آرمی کے انسٹالیشنز کو نشانہ بنایا گیا, ہماری مسلح افواج کو نشانہ بنایا گیا, تو سزا تو ضرور ملنی چاہیے. تو یہ ایک معاملہ جس پر آج ہم بات کریں گے. دوسرا معاملہ یہ کہ تحریک انصاف نے 5 اگست کے لیے احتجاج کا جو اعلان کیا ہوا ہے, تو وہ چاہتے یہ ہیں کہ تحریک انصاف مینار پاکستان پر جلسہ کرے, اور اس کے لیے ڈپٹی کمشنر لاہور کو انہوں نے ایک اپلیکیشن بھی جمع کرا دی ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ ان کو اس دفعہ اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی. اجازت مل جائے تو اچھا ہی ہوگا, پتہ چل جائے گا کہ تحریک انصاف کے بارے میں جو یہ کہا جاتا ہے کہ اب وہ ان کی کوئی مقبولیت نہیں ہے, لوگ سمجھ چکے ہیں, تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جانا چاہیے. بہرحال ابھی تک تو ریکارڈ یہی بتاتا ہے کہ جب بھی تحریک انصاف نے کوشش کی ہے احتجاج کے لیے تو اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے, اور بتایا یہی گیا ہے ہمیشہ کہ تحریک انصاف جو ہے وہ احتجاج نہیں کرتی, وہ انتشار پھیلاتی ہے. تو اس دفعہ حکومت پنجاب اس پر کیا لاہ عمل اختیار کرے گی؟ کچھ دیر میں انشاءاللہ کوثر کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے ہم اس پر بات کریں گے. رضا ہارون صاحب ہمارے ساتھ ہیں, شوکت یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور یہ جو سینٹ کے الیکشن ہوئے ہیں, اس بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آج گوہر خان صاحب جو کہ چیئرمین ہے تحریک انصاف کی, انہوں نے دو ٹوک انداز میں کہہ دیا ہے کہ سینٹ الیکشن میں جو بھی نام پارٹی کی طرف سے لیے گئے اور جن لوگوں نے الیکشن لڑا, پارٹی نے جن کو ووٹ دیے, وہ سب عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق ہوا, ان کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوا, اور آگے بھی جو ہوگا وہ خان صاحب کی مرضی کے مطابق ہوگا. اور ان کا ماننا یہ بھی ہے کہ اب ٹائم ختم ہو گیا مذاکرات کا, بلکہ اب کچھ اور ہوگا. ٹھیک ہے, تو اب خان صاحب کی ہدایات ہوں گی, پہلے بھی کئی مرتبہ سن چکے ہیں, لیکن کوئی بھرپور احتجاج, ایسا احتجاج جو واقعی کوئی تبدیلی پیدا کرے, ایسا تو نظر نہیں آیا. بیرسٹر عقیل صاحب نے گفتگو کی ہے آج عدالتوں کے فیصلوں کے حوالے سے. سرگودا کی زید انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جو فیصلے آئے اس پر انہوں نے جو بات کی, ذرا وہ بھی سن لے, پھر مہمانوں کی طرف آتا ہوں. اگر قانون کو اپنے ہاتھوں میں لیں گے تو ظاہری بات ہے قانون پھر حرکت میں آئے گا, اور جب قانون حرکت میں آتا ہے تو وہ پھر بالکل انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, اور نظر ہوتا ہوا الحمدللہ آج ہمیں انصاف ہوتا ہوا نظر آیا ہے. اور یہ ایک فیئر وارننگ بھی ہے ان لوگوں کے لیے یا ان پارٹی کے سپورٹرز کے لیے جن کی لیڈرشپ ان کو ورگلاتی ہے. انسداد دہشت گردی کی عدالت جو سرگودا کی ہے, انہوں نے فیصلہ دیا فاضل جج صاحب نے, اور بالکل انصاف کے تمام تر تقاضے پورے کیے گئے, فیئر اپرچونٹیز دی گئیں. مہمانوں کی طرف آتا ہوں. جناب رضا ہارون صاحب موجود ہیں, شوکت یوسفزئی صاحب موجود ہیں, تھوڑی دیر میں کوثر کاظمی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. شوکت یوسفزئی صاحب, یہ جو ایک ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی گئی, بلکہ ایک تنازع تھا آپ کی پارٹی کے اندر سینٹ الیکشنز کو لے کر, تو یہ گوہر خان صاحب نے پھر کہہ دیا ہے کہ جو بھی نام پیش کیے گئے یہ عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق پیش کیے گئے. تو وہ لوگ جنہوں نے اس پر ابہام پیدا کیے, اس پر تنازع پیدا کیا, پارٹی کوئی کارروائی کرے گی ڈسپلن کی خلاف ورزی کے حوالے سے ان کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں, ہماری پارٹی کے اندر اگر کسی چیز کی کمی ہے تو وہ ڈسپلن کی, اور چونکہ یہاں پہ بولنے کی اجازت ہے تو ہر کوئی بولتا ہے, اور اس کا جو ہے نا خمیازہ پھر بھگتنا ہی پڑتا ہے پارٹی کو. جی, تو اس وقت بھی ہم یہی کہتے رہے کہ اگر عمران خان نے یہ لسٹ فائنل کی ہے تو پھر ہمیں اپنے نظریے کو سائڈ پہ رکھنا چاہیے. لیکن اس وقت بھی بہت سارے لوگ نظراتی نکل آئے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نظراتی ہیں اور ہم فلاں کو مانتے ہیں, فلاں کو نہیں مانتے. تو اس سے پارٹی کی بدنامی ہی ہوئی نا. لیکن آج اگر بیرسٹر گور صاحب نے آ کر کہہ دیا ہے کہ جی عمران خان نے ہی یہ لسٹ دی, تو اب وہ لوگ خود سوچ لیں کہ ہاں انہوں نے کیا کیا اس پارٹی کے ساتھ. اگر وہ دیکھیں, ووٹ تو کہیں نہیں کیا. آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن بھی پروپیگنڈا میں بھرپور پہل کرتی رہی کہ جی یہ تو 5-6 دڑے ہیں, ان کے سارے لوگ ہمارے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ ہمارے سارے ووٹ سے ہمارے ممبران کو پڑے ہیں. مگر شوکت یوسفزئی صاحب بالکل ٹھیک, گوہر خان صاحب آج کہہ رہے ہیں کل الیکشن ہو چکے ہیں, آج یہ بات کہہ رہے ہیں. یہ بات تو وہ 1-2 دن پہلے بھی کہہ سکتے تھے, مگر انہوں نے اس طرح کی دو ٹوک انداز میں بات نہیں کی. انہوں نے کہا یہ میری ذمہ داری نہیں ہے, میں اس پروسیس کا حصہ نہیں ہوں. انہوں نے اس طرح کی گفتگو کی, حالانکہ وہ چیئرمین ہیں, وہ چاہتے تو اس طرح کی قیاس آرائیوں کو یا تنازعات کو ختم کر سکتے تھے, انہوں نے نہیں کیا. کر سکتے تھے, اور ان کو بالکل یہ لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا. لیکن میں یہ عرض کروں کہ چونکہ دیکھیں یہ مسئلہ ایسا تھا نا کہ لسٹ آ گئی, اور اس میں بیرسٹر گور صاحب کے سامنے وہ لسٹ نہیں دی تھی خان صاحب نے, تو شاید وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں آج اگر کہہ دوں اور کل عمران خان صاحب کہے کہ نہیں ہے یہ لسٹ,
لیکن اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک بات کہی تھی. انہوں نے کہا کہ ظہیر عباس صاحب سے بیرسٹر سیف کے علاوہ ظہیر عباس صاحب جو وکیل ہیں, کہتے اس نے آ کے مجھے کہا کہ ہاں یہ وہی لسٹ ہے جو خان صاحب نے دی ہے. تو کہتے ہیں وہ بڑے, میں ان کو جانتا ہوں اور وہ غلط بیانی نہیں کر سکتے. تو انہوں نے اس کی تصدیق کر دی تھی. تو مطلب یہ کہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ پارٹی کو بالکل کھل کر کہنا چاہیے تھا, لیکن نہیں ہوا. وہ تمام تر نزلہ علی امین گنڈا پور کے اوپر گرا اور لوگ یہ سمجھتے رہے, پارٹی کے لوگ بھی کنفیوز ہوتے رہے کہ یار یہ ہو سکتا ہے کہ یہ نام جو ہے علی امین گنڈا پور صاحب نے دیے ہوئے ہیں. لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کی پارٹی کے اندر نا خود کوئی ایسی چیزیں ہو رہی ہیں کہ آپ کے ووٹر کو, آپ کے سپورٹر کو دور کیا جائے, یہ کہہ کر کہ آپ کے یہاں بڑے اختلافات موجود ہیں اور لیڈرشپ کا تو بدترین فقدان موجود ہے. سر ایک چیز اور بتا دیں, میں رضا ہارون صاحب کی طرف آؤں کہ آج جو سرگودا کی انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ دیا ہے, 70 لوگوں کو سزائیں سنائی گئی ہیں. پنجاب میں آپ کے اپوزیشن لیڈر بھی اس میں شامل ہیں, 10 سال تک کی قید کی سزائیں ہیں. تو یہ ایک طرح سے بہتر ہی ہوا کہ ایک معاملہ جو اتنے عرصے سے لٹکا ہوا تھا اس کا ایک مرحلہ مکمل ہو گیا, کہ قانونی پروسیس تو چل پڑا نا. تو یہ بہتر ہی ہوا آپ کے نزدیک یا غلط ہوا ہے؟ 86 لوگوں کو ہم دہشت گرد بنائیں گے نا, تو جو اصل دہشت گرد ہے ان کا کون کلا کما کرے گا, کون پکڑے گا, کون سزائیں دے گا؟ ٹھیک ہے, بس ایک عوام نے 8 فروری کو فیصلہ سنا دیا تھا, بڑے پروپیگنڈے ہوئے, بڑے پریشرائز کیا گیا لوگوں کو, لیکن 8 فروری کو جو ہوا سب کے سامنے ہے. یا تو ووٹ کو عزت دینے والی بات ہے, یا پھر کہیں کہ جی ہم نے ووٹ کو عزت نہیں دینی ہے. اور ہم تو دیکھیں 9 مئی کو تو میں نے کنڈیم بھی کیا ہے, ہماری پارٹی نے بھی کیا ہے, سب آج تک کرتے آ رہے ہیں. لیکن ایک مطالبہ وہ کر رہے ہیں کہ فیئر ٹرائل ہو, فیئر ٹرائل ہو, اس میں تحقیقات ہونی چاہیے, کمیشن بنے, تحقیقات کرے, جو لوگ ملوث ہیں ان کو سزائیں دے دیں. لیکن آپ نے تو پوری پارٹی کو سزا دے رہی ہے اور آج تک دے رہے ہیں. اس پارٹی کو کوئی سیاسی ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے, اس پارٹی کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملتی ہے. تو یہ تو پھر آپ اندازہ کریں کہ یہ تو پھر وہ نہیں ہے نا, یہ تو پھر پوری پارٹی سے انتقام لینا ہے, پوری پارٹی کو ایک دیوار سے لگانا ہے. اور اس کا مطلب یہ کہ 90% لوگوں کو ارریلیونٹ بنانا ہے پاکستان میں. تو ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوگا. آپ کو تانا دیتے ہیں کہ جی آپ اسٹیبلشمنٹ کے زور پہ آپ نے یہ کیا وہ کیا, تو آج آپ کیا کر رہے ہیں؟ آج آپ اپنے بولتے پہ کر رہے ہیں, آپ بھی تو اسٹیبلشمنٹ کے زور پہ کر رہے ہیں. تو تانا وہاں بنتا ہے جہاں خود اپنے طاقت کے ذریعے کوئی آیا ہو, عوام کی طاقت سے آیا ہو. یہاں تو نہ عوام کی طاقت ہے نہ اپنی طاقت ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت ہے. آپ کی جواب کے دوران کئی مرتبہ رضا ہارون صاحب نا تھوڑا سا مسکراتے رہے, تو میں ذرا ان سے بھی پوچھ لوں. رضا ہارون صاحب اچھا انسان ہے اور خوش انسان ہے, وہ ظاہر ہے وہ ہنسیں گے نا. ہاں, وہ مسکراتے رہے تھوڑا. تو کیوں مسکراتے تھے رضا ہارون بھائی آپ آخر؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ 9 مئی کے جو لوگ ہیں جن کو سزائیں, اس میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی فوٹیجز موجود ہیں, جن کی تصویریں موجود ہیں, جن کی چلیں آڈیوز کو آپ نہ بھی مانیں تو تصویریں وغیرہ موجود ہیں, تو جو کلیئر ایویڈنس موجود ہے اور ان کو سزائیں ہوتی ہیں, تو اس پر کیا اعتراض ہونا چاہیے؟ اور دوسرا یہ جو شوکت یوسفزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پوری پارٹی کو آپ مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں, تو یہ پارٹی نے نہیں کیا, آپ کی جماعت کا تو ماننا ہے کہ پوری پارٹی نے کیا ہے اور سزائیں ملنی چاہیے, قیادت نے اکسایا اور وہ سب کچھ کیا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اچھا, میں شوکت بھائی بیٹھے, میں آج سے کہ ابھی ہم ایک پروگرام سے دونوں اٹھ کر آئے ہیں اور ہم اسی چیز سے بات کر رہے تھے. میں اس لیے ہنس رہا تھا کہ ساری باتیں ہم ابھی کر آئے تھے, دوبارہ کر لی. ہیلو, آواز نہیں آ رہی آپ کو؟ جی جب آ رہی ہے جی, اب آ رہی. اچھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں مسکرا ہنس لیے اس سے زیادہ شوکت بھائی بیٹھے ہیں, مجھے بڑے پسند ہیں, بڑے نفیس انسان ہیں. ابھی ہم ایک پروگرام سے اٹھ کر آ رہے ہیں اور شوکت بھائی یہی باتیں وہاں بھی کر رہے تھے. تو دیکھیں 9 مئی جو ہے نا وہ ایک انسیڈنٹ ہے, ایک ہمارے تاریخ کے اندر ایسی دہشت گردی کا واقعہ آرمی انسٹالیشنز پہ, آرمی آفیسز پہ, آرمی کی یادگاروں پہ, ریڈیو اسٹیشن پہ یہ کبھی نہیں ہوا اور بڑا پلانڈ ہوا ہے اور ایک ساتھ 4 صوبوں میں ہوا ہے. تو اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 9 مئی جو ہے نا وہ کوئی ایک اسپوریڈک قسم کا انسیڈنٹ تھا, کوئی آئسولیشن میں کہیں ہو گیا. یہ اس کی پلاننگ نظر آتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا, چلے میں مان لیتا ہوں شوکت کی بات کہ جی ان کے پلان نہیں تھا, لیکن اگر آپ اس کو اسٹڈی کریں 9 مئی کے دن کو, تو وہ بیسکلی ریئیکشن ہے گرفتاری کا. اور گرفتاری کے ریئیکشن کے بعد بانی نے خود آ کر کہا کہ انہوں نے ہی کہا تھا کہ پھر مظاہرہ اور کہاں ہوگا, یہیں ہوگا نا.
تو جب آپ مظاہرے کے لیے کراؤڈ کو جمع کریں اور کراؤڈ بھی زیادہ ہو، سینکڑوں میں ہو، ہزاروں میں ہو، اس کو لیڈر لیڈ کر رہا ہو، آپ کے ایموشنز بھی ہیں، آپ کا غصہ بھی ہے، آپ کے لیڈر کا بیان بھی ہے، تو پھر کراؤڈ کنٹرول تو نہیں ہوتا نا پھر. تو اس حد تک کہ انسائٹمنٹ، گیدرنگ، اور پھر آپ دیکھیں نا، آپ ادھر گئے اور پھر اس کے بعد آپ کے ہاتھ میں بھی شاید نہ رہا ہو، لیکن وہاں واقعہ تو آپ کی موجودگی میں، آپ کی نگرانی میں، آپ کی کال پر ہوا. نمبر ایک بات یہ. نمبر دو بات یہ ہے کہ دیکھیے، اگر کوئی مظاہرہ کرنا تھا لاجیکلی، مسعود بھائی آپ تو اتنے پرانے سینئر جرنلسٹ ہیں، اگر کسی گرفتاری پہ، کسی ناانصافی مظاہرہ کرنا ہو تو آپ یار پریس کلب پہ جائیے، آپ کسی ہائی کورٹ کے باہر جائیے، آپ پارلیمنٹ کے باہر جائیے، آپ پروونشل اسمبلیز کے باہر جائیے، آپ کسی آئی جی آفس کے باہر جا کے مظاہرہ کر لیجئے. یہ آپ کو کیا سوجھی اور یہ کیا کونوٹیشن مل رہا تھا کہ گرفتاری کے خلاف مظاہرے آپ کو آرمی کے دفاتر تک کرنے تھے، آرمی کے کور کمانڈر ہاؤس تک کرنے تھے. تو یہ اس سے یہ لگتا ہے بظاہر کہ آپ کا یہ پورا پہلے سے طے شدہ پلان تک اگر یہ ہوتا ہے تو ہم نے یہ ریئیکشن کرنا ہے. نمبر ایک بات. اس کے بعد اگر آپ کنسسٹنٹلی دیکھیں اور آپ 2 روز پہلے تک دیکھیں تو 2 روز پہلے تک جو بانی کی پوسٹ آئی ہے ایکس کے اوپر، اس میں وہ کس کو ملائن کر رہے ہیں، وہ کس پہ الزام لگا رہے ہیں، وہ کس کو کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے. تو اور یہ مسلسل چلا آ رہا ہے نا. تو ایک سوچ نظر آتی ہے، ایک لیڈرشپ کا مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے. تو جب لیڈر کا یہ مائنڈ سیٹ ہوگا تو اس سے نیچے جو اس کے فالوورز ہوں گے وہ سب اس مائنڈ سیٹ کو لبیک کہیں گے نا. وہ پھر اس سے آگے بڑھ کر اپنی لیڈرشپ وفاداری میں وہ ایکٹ بھی کریں گے. تو آپ انسائٹ کریں گے، پلان کریں گے، پھر ایکشن بے شک کوئی بھی کرے تو آپ پہ الزام نہ آئے گا نا آپ پہ الزام. پھر آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں کہ اگر دیکھیے ہمارے چیف آف آرمی سٹاف، ہمارے فیلڈ مارشل ہمارے لیے بہت محترم ہے، ہمارے ایک ریاستی ادارے کے سربراہ ہیں، اور خاص طور پر پاک بھارت جنگ کے بعد جب انہوں نے فتح حاصل کری اور تاریخی فتح حاصل کری، ان کو فیلڈ مارشل ہمارے ہیرو، ہمارے نیشنل سمبل بنے وہ اس دن کے 9 مئی کے، اور اتفاق سے دیکھیں نا مئی ہے وہ بھی. اور وہ اس دن انہوں نے جو ہے وہ یہ اتنا کارنامہ کیا، اس پہ عوام خوش ہے. اس کے بعد وہ 14 جون کو ایز فیلڈ مارشل، ایز قومی ہیرو وہ امریکہ جا رہے ہیں. اور امریکہ میں مظاہرہ کون کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی نام لے کے کر رہی ہے ان کے خلاف، اور پاکستان ہائی کمیشن کے باہر کر رہی ہے. تو یہ پرسسٹنسی، یہ کنسسٹنسی تھاٹس کی، مائنڈ سیٹ کی آپ کو نظر آتی ہے. تو اس لیے 9 مئی کے حوالے سے جو مقدمات ہو رہے ہیں، مجھے پرٹیکولر کسی انڈیویجل کے کیس کا نہیں پتا کہ اس پہ کتنا سٹرونگ ایویڈنس تھا، سزا دی گئی، لیکن بہرحال 9 مئی ایک سنجیدہ واقعہ. 9 مئی اور پھر 9 مئی کے حوالے سے جب ملٹری کورٹس میں کیسز چل رہے تھے مسعود بھائی، تو ہمارے شوکت بھائی کے دوستوں نے یہی کہا تھا نا کہ ملٹری کورٹس میں کیوں چلاتے ہیں؟ ATC ہے نا ہمارے پاس، آپ ATC میں چلائیں، آپ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں چلائیں. آپ ملٹری کا بات کیوں کرتے ہیں؟ ہمارے بڑے بڑے نامور ہو رہے تھے، عدالتوں میں کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے، سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے. یہ بات تو اسٹیبلش ہوتی ہے نا. یہ تو کوئی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ یہ ایک ریئیکشن تھا، اور اس ریئیکشن میں آپ جیسا کہہ رہے ہیں کہ پارٹی مائنڈ سیٹ تھا، پورے پاکستان میں ہوئے. تو یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے. حقائق کچھ بھی ہوں وہ تحقیقات میں ثابت ہونی چاہیے. پوری لیڈرشپ تو نہیں ہے نا. ایک باد النظر میں ایک چیز نظر آتی ہے. نہیں مسعود بھائی، اس کے بعد ایک آپشن ملتا ہے تحریک انصاف کو، ایک آپشن ملتا ہے کہ جی آپ اپنی غلطی پر معذرت کیجئے اور پھر اس کے بعد آپ آ جائیں، سیاست میں جو کرنا ہے کریں. آپ کہتے ہیں نہیں جی آپ معافی مانگے، ہم کس بات کی معافی مانگے؟ تو یہ اس رویے کو چھوڑے بغیر، میں صرف تحریک انصاف کے حوالے سے بات نہیں کر رہا، پاکستان کی سیاست کے تمام ڈائنامکس کو سامنے رکھتے ہوئے کیا یہی ایک آپشن نہیں ہے تحریک انصاف کے پاس؟ یا واقعی ابھی بھی یہ خواہش اگر کہیں موجود ہے کہ ہم انقلاب لے آئیں گے تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں لگتا انقلاب آ سکے گا اس طریقے سے، اور مجھے نہیں لگتا کہ جو حالات چل رہے ہیں پارٹی کے، بہرحال ان کا پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے نا، ہم کیا کہہ سکتے ہیں. اب آپ یہاں تک دیکھیں نا، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ہنسی اور کیوں آتی ہے سن کے اور دیکھ کے. ماشاءاللہ ایک ماس سپورٹ ہے، اسے انکار نہیں کیا جا سکتا. پی ٹی آئی کے پاس ایک پبلک مینڈیٹ ہے، ماس سپورٹ ہے، ایک صوبے میں حکمرانی کر رہے ہیں، دوسرے میں لیڈنگ اپوزیشن ہے، قومی اسمبلی میں سب سے زیادہ تعداد ان کی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ ان کا بھی جو معاملہ ہے، اس سب چیزوں کرنے کے بعد ان کا نیریٹو کہاں کے ٹوٹتا ہے کہ ان کے صوبے کے لوگ جو سینٹ الیکشن کے حوالے سے جب پریس کانفرنس کرنے بیٹھتے ہیں تو جو اناؤنس کر رہا ہے بھارا کے، اس کے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں؟ مجھے بتائیں بیرسٹر صاحب کے لیے شوکت صاحب کی کیا رائے؟
उसको आप, मतलब ये मेरी राय नहीं है सैफ भाई के लिए, मेरे तो जानने वाले हैं, बड़ा अच्छा मेरी उनसे बात किया था, लेकिन इनकी पार्टी की तमाम लोगों की राय की है, बशमूल शौकत यूसुफ, पार्टी जो है, बानी जो है वो फख्र महसूस करते हैं, वो तसल्ली है कि उस आदमी के जरिए अपनी लिस्ट अनाउंस करें। तो ये सब चीजें आपको क्या बताती हैं? ये सब चीजें आपको, मसूद भाई 2 and 2 4 होता है ना, 2 और 2 5 तो नहीं होता। तो कुछ अपनी अदाओं पे भी गौर करें ना यार, हर वक्त बाहर की तरफ देखते रहेंगे, हर वक्त आप दूसरे को बुरा भला कहते रहेंगे, तो ये तो आपको कहीं भी नहीं लेकर जा रहा। मुज़ाकरात इसका हल है, लेकिन मुज़ाकरात का मतलब मसूद भाई डायलॉग होता है, मोनोलॉग तो नहीं होता ना कि आप डिमांड लेकर आए, आपने कहा इसको मानो, सब मानो, नहीं मानते उठ के जा रहे हैं नाराज होके, इसको मुज़ाकरात कहते हैं। तो मुज़ाकरात पे आए, जमहूरी कुव्वतें मुज़ाकरात करें, वहीं से रास्ता निकलेगा। शौकत यूसुफ साहब, अब आप फिर 9 मई को एक एहतजाज करने जा रहे हैं और फिर बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि अब मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका, अब वही होगा जो बानी चाहेंगे। तो बानी तो ये कह रहे हैं कि उन्होंने बात करनी है तो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, किसी से बात नहीं करनी। फिर एक फाइनल कॉल है और फिर इस फाइनल कॉल में जो है वो एक बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहले तो ये सब कुछ काम नहीं किया, इन चीज़ों ने पहले तो काम नहीं किया, इस दफ़ा ये चीज़ें कैसे काम कर लेंगी? फिर जैसे रजा भाई कह रहे हैं कि अपनी जो पॉलिसीज़ हैं उनको देखें, आप खुद मान रहे हैं कि आपकी लीडरशिप के अंदर इश्यूज मौजूद हैं, तो उस इशू को एड्रेस किए बगैर आप किस तरह से एक अच्छी तहरीक चला सकते हैं? एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है मुझे, ब्रेक के बाद आप इसका मुझे जवाब दीजिएगा। वेलकम बैक। शौकत यूसुफ साहब, ब्रेक से पहले जो बात हो रही थी, आप लोग इनकलाब लाना चाहते हैं, अभी आप एहतजाज करना चाहते हैं, एहतजाज बिल्कुल आपका हक है, लेकिन जिन हालात का जिक्र हुआ ब्रेक से पहले, हारून साहब ने भी इसका जिक्र किया कि आपको पहले अपनी पार्टी के अंदर मामला ठीक करने होंगे, अपनी पॉलिसी को ठीक करना होगा। आपकी पॉलिसीज की वजह से आपकी अपनी कुव्वत में कमी होती चली आ रही है, पार्लियामान में आपकी कुव्वत में कमी हुई है, आपकी क़यादत जेलों के अंदर है, सियासी जमहूरी रास्ता आप लोग इख्तियार नहीं कर रहे, तो फिर उसके बाद आप एहतजाज भी करना चाह रहे हैं। तो इस दफ़ा क्या हिकमत अमली ऐसी होगी कि आपके साथ अब एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं है, अब आपके साथ जो है वो लोगों को लेकर आ जाए, ऐसा भी नहीं है। पहले भी आप बहुत बड़ी तादाद में लोगों को नहीं निकाल पाए, तो अब इस दफ़ा ऐसा नया क्या करेंगे कि जाएगा? देखिए मसूद भाई, कम से कम ऐसी बातें तो ना करें कि हम लोग नहीं निकाल सकते। हमने लोग निकाले हैं, हम सियासी लोग हैं और सियासी तौर पे एहतजाज करते हैं। बंदा आके हम बरसाए, शेलिंग बरसाए, एहतजाज करे, फिर उल्टा जिम्मेदार हमें ठहरा। मैं तो इतने, अगर कितने लोग थे, चलो हजारों में, लाखों में नहीं सही, हजारों में अगर लोग गए इस्लामाबाद, तो बताए ना किसी ने कोई क्या किया है वहां पे, किसको नुकसान पहुंचाया। ये देखें, इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए इस मुल्क में। हम सब हक हासिल है कि एहतजाज भी करें, हम सबको हक हासिल है कि सियासत भी करें। तो ऐसे नहीं बनाना चाहिए कि एक पार्टी को आप टारगेट करें और उसको निशाना बनाएं। नहीं, ये हर सर मैं रिफ्रेश कर दूं सवाल को। आप बिल्कुल करें एहतजाज, आपका हक है, हम आपके साथ खड़े होंगे, हर सियासी जमात को एहतजाज का हक है, लेकिन आप लोगों को निकाल कर लेकर आते हैं और जब भी हालात खराब होते हैं, मारपीट होती है, लाठीचार्ज होता है, आंसू गैस होती है, आपकी तरफ से कुछ होता है, पथराव वगैरह होता है, सबसे पहले भागने वाली आपकी क़यादत होती है। तो ये एक मरतबा तो नहीं, कई मरतबा हो चुका, या तो क़यादत पहुंचती है, अमीन गंडापुर साहब या तो पहुंचते नहीं है, या पहुंचते हैं तो सबसे पहले भागने वालों में होते हैं। ये तो एक प्रोपेगेंडा है ना, प्रोपेगेंडा इसलिए कि देखें कौन सी ऐसी लीडरशिप है जो स्टील की बनी हुई है। कोई किसी भी पार्टी को बता दे मुझे कि जी वो आगे से गोलियां बरसा रहे हैं, वो आके खड़ा हो जाए कि जी मैं खड़ा हूं, मुझे मार दो। देखिए, इस तरह नहीं होता है। ये पहली दफा पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है कि सियासी जो है ना, इस तरह टारगेट हो रही है एक पार्टी। उससे पहले पीपल्स पार्टी टारगेट हुई थी और फिर उस पार्टी के साथ ज्यादतियां हुई, लेकिन इस तरह ज्यादतियां नहीं हुई जो आज हो रही हैं कि आप कहते हैं कि जी फलां ने 9 मई किया है। चलो वो कितने लोग होंगे, 200 होंगे, 300 होंगे, 1000 होंगे। उसके बाद आपने जो कराची से लेके आपने शुरुआत कर ली है, जो घर में मिला है, जिसने पार्टी का झंडा लगाया उसको उठाओ डालो, तो ये तो तरीका नहीं है ना। ये कौन सा तरीका है कि आप 400 तो 400 450 कौमी असेंबली की सीटें हैं, इस तरह तो 2000 2500 तो ये मेंबरान बनते हैं, उनको आप इलेक्शन ना लड़ने दें।
किस मुश्किल से हमने इलेक्शन लड़ा यार। 9 मई को तो मैं खुद टारगेट हुआ था, आपको सबको पता है कि मेरे कपड़े पड़े थे, मैं चौक में खड़ा होकर कहता रहा कि जी ना जाए आगे, ठीक है ना, मैं तो रोकता रहा। तो मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मुझे क्यों असेंबली से बाहर कर दिया गया? नहीं, आप उस पार्टी का हिस्सा है ना शौकत भाई, आप उस पार्टी का हिस्सा है ना जिसको खुद अपनी अदाओं पर भी गौर करना है। तो वो उस तरफ आप बिल्कुल नहीं आ रहे। देखिए, आप जब हुकूमत में थे, आपके लिए लोग जहाजों में भर के भी लाए गए। आपके लिए जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस चाहिए होता था तो भी आपको हेल्प मिल जाती थी, कानून पास करवाने के लिए भी आपको हेल्प चाहिए होती थी। अब जब दूसरों के साथ ये सब कुछ होता है तो आपको बुरा लगता है। तो रास्ता तो ऐसे नहीं निकलता ना सर। मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि आप इतनी पार्टी बन के बात करेंगे। देखें, एक बात आपने कह दिया, आप देखें इसके लिए लोग मौजूद हैं, वो बात करेंगे, लेकिन कम से कम इस तरह आप नहीं कह सकते। एक पॉलिटिकल पार्टी है, आवाम उसके पीछे खड़ी है। अच्छा यूसुफ भाई, शौकत यूसुफ साहब, मैं बिल्कुल पार्टी बनना, वो सवालात हैं जो बिल्कुल एक जेन्युइनली आते हैं जहन में कि ये सवाल आपसे किए जाएं। मुझे जरा सा मौका दिएगा, आबिद शेर अली साहब मिले तो उनसे जरा पूछ लूं कि वो इजाजत दे रहे हैं इस दफा आपको मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने की। बहुत शुक्रिया जनाब आबिद शेर अली साहब, इजाजत दे रहे हैं इस दफा तहरीक इंसाफ को 5 अगस्त को जलसा करने की इस्लामाबाद मीनार पाकिस्तान पर? देखिए जी, हर पॉलिटिकल पार्टी का राइट बनता है कि वो कानून के दायरे में रहते हुए जलसा करें, बिल्कुल करना चाहिए। किसी की रोकथाम नहीं, हम लोग हैं और जमहूरियत को प्रमोट करना ये यूसुफ शौकत अली साहब की पार्टी का राइट है कि वो जलसा करे, लेकिन जलसे की शक्ल में इंतशार फैलाने की इजाजत नहीं दी जा सकती। ये नहीं हो सकता कि आप फौजियों के घरों पे हमला कर दे, जो पिछली मतमैन या लाहौर में इन्होंने, आपको पता था 9 मई में मामला खत्म। ऐसा नहीं होता क्योंकि आपने अदारों के ऊपर चढ़ाव किया, आपने अदारों के ऊपर हमला किया, तो ऐसा नहीं होता। ये मुल्क किसी कानून के मुताबिक चलता है, ये रियासत है, रियासत पाकिस्तान है, ये कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ पे आइन और कानून की कह रहे हैं। लेकिन तो पूरी पार्टी को मतून कर देना, पूरी पार्टी की क़यादत को इसमें इन्वॉल्व कर देना, ये भी तो मुनासिब नहीं है मेरे ख्याल में। सर, ये हमने इन्वॉल्व नहीं किया, ना रियासत ने केस बनाए। ये तो 9 मई का वाकया हुआ, 9 मई की फुटेज मौजूद है जो जलसे की। अब आप मुझे बताएं कि आप अपने 6 कार्ड आगे करके उसको कहें उसको गोली मार दें, तो क्या आपको छोड़ देगी रियासत? कभी भी नहीं छोड़ेगी। ये कैसे हो सकता है कि मेन मुल्ज़मान निकल जाए? जो एविडेंस मौजूद है, उस एविडेंस की बेस के ऊपर अदालतें अपना अहकाम जारी करते हैं। कोई मेरे अंडर अदालत नहीं है, कोई आपके अंडर अदालत नहीं, जजेस किसी के मातहत नहीं है। वो अपने जो भी कवानीन है, जो आइन और रियासत बताती है कि ये मुजरिम ने उनको सजाएं दी गई। अब देखें ना, शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, आबिद शेर अली साहब, वो कराची में मौजूदगी जाए वक़ुआ पर साबित नहीं हो पाई, तो ये इस तरह की भी तो केसेस बनाए गए। पाई तो छोड़ दिया, अच्छी बात है। शाह महमूद कुरैशी साहब जाए, खैर से अपने बच्चों में जाए, हमें क्या इतराज है? अदालत ने छोड़ा ना उनको, तो अदालत के फैसले को की तारीफ करनी चाहिए। तो ये बनाना, शाह महमूद कुरैशी वहां मौजूद ही नहीं थे, लेकिन उन पर केस बना तो तहरीक इंसाफ कहती है कि एक कमीशन बना लिया जाए। तो उस कमीशन पर अगर आप आ जाएं तो ये ज्यादतियां नहीं होंगी ना, सियासी ज्यादतियां जो होती हैं। भाई मैंने तो नहीं कहा, इनकी जो असेंबली थे, उनके वजीर थे, उन्होंने स्टेटमेंट दी, उन्होंने पब्लिकली कहा कि ये ऐसे हुए। तो अब मुझे तो नहीं तार आनी थी कि इनकी मीटिंग में क्या होता है, जब आपको पता हमें क्या पता। ये तो इन्हीं के गुजरा ने ये शहादतें दी है ना, इन्हीं के लोगों ने दी है। सफर महमूद साहब की जुबानी सुन ले, फवाद चौधरी साहब की जुबानी सुने, और भी इनके बहुत सारे अरकान है जो उस कैबिनेट का, किचन कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं। वो ये ठीक करते रहे। हमें क्या पता था कि ये क्या क्या खिचड़ी पक रही है अंदर, कौन सी ये प्लॉट करने, किस तरह इन्होंने उसको एंगेज करना है, किस तरह क्या। तो ये मामला इन्होंने किए, तो ये इन्हीं को फेस करने हैं, ये आप और हमने फेस नहीं करने। अगर आज हमने ये छूट दे दी, खुली छूट दे दी, तो फिर कल भी कोई भी खुली छूट नहीं, इंसाफ की बात हो रही है सर। मगर शौकत यूसुफ साहब, ये एक आप मौक़िफ़ की पता है कि आपके
वाइस चेयरमैन जो है वो बाइज्जत बरी हो गए 9 मई के मुकदमात में? मैं तो यही कहता रहा हूं ना कि आपने जुल्म सब पे शुरू कर दो। आप कहते हैं कि जी 9 मई के वाकयात हुए हैं, तो हमने तो मजम्मत की है, पूरी पार्टी ने उसकी मजम्मत की है, इमरान खान ने भी कर दी फिर। लेकिन अब देखें ना, केसेस नहीं चल रहे, और जिन लोगों ने अब ये शामिल कुरैशी। जी अच्छा सर मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। शौकत यूसुफ साहब बहुत शुक्रिया, एक ब्रेक लेना है मुझे। वेलकम बैक। वक्त मेरे पास बिल्कुल ख़त्म हो गया। शेर अली साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपका बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफ साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और जनाब हारून साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह।